أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الإعراب المحلي النحو الواضح الجزء الثانی کا یہ دوسرا درس اور دوسرا کہہ رہا ہوں 8واں درس جو ہے الاعراب المحلی یعنی محلی اعراب. اور محلی اعراب یاد رکھیے گا صرف اس کا ہوتا ہے جو کلمہ مبنی ہوتا ہے. چونکہ مبنی کی حرکت تبدیل نہیں ہوتی تو وہ جس جگہ پر آتا ہے اس جگہ کا اعراب کیا کہلاتا ہے؟ محلی. الامثلۃ، الامثلہ مثال کی جمع ہے جس کا معنی ہو جائے گا مثالیں. یہاں ہے انت رجل مہذب، تم مہذب آدمی ہو. یہاں انت کیا ہے مولانا؟ انت مبتدا ہے. مبتدا کیا ہوتا ہے؟ مرفوع ہوتا ہے. لیکن انت پہ یہاں کیا نظر آ رہا ہے؟ زبر، فتحہ نظر آ رہا ہے. تو کہیں گے انت ضمیر منفصل. کیا ہے؟ منفصل. منفصل کہتے ہیں اس ضمیر کو جو الگ ہو، جڑی ہوئی ہو، نہیں الگ ہو. الگ ہو. متصل جیسے ساعدتو میں تو جو ہے یہ متصل ہے، دکھ رہا ہے؟ جی ساعدتو میں تو متصل ہے، لیکن انت کیا ہے؟ ملی ہوئی ہے کہ الگ ہے؟ الگ. الگ ہے. تو الگ ہے تو منفصل، ملی ہوئی ہے تو متصل. لکھ دوں بورڈ پہ؟ جی انت ہے ضمیر منفصل. انتا میں تے تو جڑا ہوا ہے نا؟ ارے تے نہیں، پوری ضمیر ہے یہ، جی تے الگ سے نہیں ہے، انت پورا ہی ہے. اور ساعدتوں میں تو جڑی ہے. دیکھیے اب یہ تو ہے، یہ تو کیا ہے؟ ضمیر متصل. دکھ رہا ہے؟ یہ متصل اور یہ منفصل الگ. جو الگ رہے گی وہ کیا رہے گی؟ منفصل رہے گی. جو ملی ہوئی آئے گی وہ آئے گی متصل. ٹھیک ہے. اعطیناکا میں کیا ہے؟ کا متصل ہے کہ منفصل ہے؟ متصل. قل هو اللہ احد، تو ہوا جو متصل ہے کہ منفصل ہے؟ منفصل. منفصل ہے، الگ لکھا ہوا ہے. مائک ڈسٹرب کرتا ہے آپ کا. تو انت رجل مہذب، تم مہذب آدمی ہو. تو انت کیا ہے؟ انت ضمیر منفصل مبنی علی الفتح. صحیح کس پر مبنی ہے؟ فتحہ پر. فی محل رفع، کس کی جگہ پر ہے؟ رفع کی جگہ پر. کیوں ہے رفع کی جگہ پر؟ لأنہ مبتدا، کیونکہ یہ کیا ہے؟ مبتدا. ساعدتو میں نے مدد کی، ہؤلاء المساکین ان مسکینوں کی. تو ساعدتو کیا ہو جائے گا مولانا؟ ساعد فعل ماضی مبنی علی السکون. فعل مضارع نہیں، ماضی ہے. ساری ماضی ہے. فعل ماضی مبنی علی السکون. تو کیا ہے؟ ضمیر متصل. کیسے بولیں گے؟ ضمیر متصل مبنی علی الضم. مبنی ہے کس پر؟ ضمے پر. فی محل رفع فاعل. صحیح. فعل کے بعد کیا آتا ہے؟ فاعل. کہیں گے فی محل رفع، رفع کی جگہ پر ہے لیکن کیوں ہے؟ کیونکہ فاعل ہے. وانت کیا تھا؟ مبتدا. لیکن تو کیا ہے؟ فاعل ہے.
हाउलाए क्या हो जाएगा मौलाना? हाउलाए मफऊल बिही है, लेकिन क्या कहेंगे? हाउलाए इसमें इशारा, सही है, मबनी अलल कसर। हाउलाए पे क्या आ रहा लास्ट में? कसर। फी महल्ले नस्ब, नस्ब की जगह पर है, मफऊल बिही, क्योंकि क्या है ये? मफऊल बिही है। और अल मसाकीन इसका बदल है। क्या है मौलाना? मसाकीन बदल है। मैंने मदद की इन मसाकीन की। बदल क्या होता है? बदल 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 क्या होता है ये देख लीजिए, बदल क्या होता है। जाआ अमीरुल मुमिनीन, देखिए क्या था मौलाना, हमने कहा जा अमीरुल मुमिनीन अली इब्न अबी तालिब। जा फेल है जी, अमीरो क्या है? फाइल, और मुजाफ इलैहि क्या है? मुजाफ इलैहि। अली क्या? मफूल। बदल है, बदल। असल में कौन है? मुमिनीन है कि अली है? अली। आलिया। सही है। तो ये इसका एराब क्या होगा? बदल। और बदल का एराब वो होता है जिसका मुबदल मिन्हु, जिसका बदल होता है उसका जो एराब होगा वही बदल का एराब होगा। तो अमीर का एराब क्या है? जम्मा, तो इस पर भी क्या आएगा? जम्मा। मिसाल के तौर पर मैंने लिखा, देखिए एक और जुमला लिख रहा हूं ताकि मतलब बहुत ही वाज़ेह हो जाए। मैंने कहा जा अखी हामिदुन। कौन आया? हामिद। मेरा हामिद भाई का भाई। हामिद आया। मेरा भाई। लेकिन एराब के तरफ से जा के बाद अभी क्या है? फाइल है। फाइल। और हामिद क्या हुआ? मफूल। ना, बदल हुआ है। बदल। मेरा भाई कौन है? हामिद। हामिद। समझ में आया? कौन है भाई मेरा? हामिद भाई है। अब हामिद आया, हामिद आया। बस मैंने कहा अभी जा अभी फला, ये इस तरह से जो आता है काला अबुल हसन, बदल का काला, इराब वही होता है जो पहले वाले का। हाँ, अबुल हसन अली इब्न मुसर्रदा, अली इब्न मुसर्रदा, अबुल हसन अली इब्न मुसर्रदा ने कहा। तो अबुल हसन काला का फाइल होगा, लेकिन अली क्या होगा इसका? बदल। अबुल हसन कौन है? ये है। तो ये बदल कहलाता है। समझ में आया बदल? जी जी आपका शुक्रिया। कहेंगे जा उस्ताजी यासीन, तो फाइल जा का कौन होगा? उस्ताज, और यासीन क्या होगा? बदल। बदल। तो यहां भी मसाकीन, मफूल मसाकीन नहीं है, मफूल कौन होगा? हाउला है। हाउलाई। और मसाकीन क्या हो जाएगा इसका? बदल। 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 तो मैंने मेहरबानी की अला हादल मरीज, इस मरीज पर। इस मरीज पर। अब यहां देखिए मौलाना, अतफ तो क्या है? फिल फाइल है, तो क्या होगा? ज़मीरे मुत्तसिल मुत्तसिल। मबनी अला दम फी महल रफ़ा फाइल। अला क्या है? हरफ जर। हाजा क्या होगा? मजरूर, लेकिन जर दिख रहा है कहीं? कहेंगे हाजा इसमें इशारा,
مبنی علی السکون فی محل جر بحرف جر. اور المریض کیا ہو جائے گا؟ ہاذا کا بدل. اسی لیے ہاذا پہ زیر تو رہے گا لیکن دکھ نہیں رہا، لیکن مریضے پہ بھی آئے گا، کیونکہ ہاذا کا بدل ہم کہنا کس کو، ہاذا سے بتانا کس کو چاہ رہے ہیں؟ مریض کو. تو ہاذا کا بدل کون ہے یہاں؟ مریض. عطفت علی ھذا المریض، میں نے اس مریض پر کیا کی؟ مہربانی کی. لا تشربن الماء الکدر، لا تشربن، مت پی، ہرگز مت پینا، الماء الکدر، کدرا گندا پانی. اب یہاں دیکھیں آپ نے کتنے پڑھے مولانا؟ 4 جملے پڑھے ہیں. آئیے میرے خیال سے 10 تو آپ سمجھ گئے ہوں گے کہ نہیں سمجھے؟ ہاں کیوں جی؟ آپ لوگوں کو آیا سمجھ میں کہ بات ہماری کیا ہو رہی ہے؟ محلی اعراب کیسے ہوتا ہے؟ جی آگے دیکھیے بحث میں کیا کہہ رہے ہیں. کلمۃ انت، کلمۃ انت یعنی لفظ انت، فی المثال الاول، پہلی مثال میں، مبتدأ، کیا ہے؟ مبتدا ہے. کلمۃ انت، لفظ انت، فی المثال الاول، پہلی مثال میں، مبتدأ، مبتدا ہے. ولم تظہر علیہ الضمۃ، ولم تظہر، اور ظاہر نہیں ہوا، علیہ الضمۃ، اس پر ضمہ، لیکن اس پر ضمہ ظاہر نہیں ہوا. مبتدا مرفوع ہوتا ہے. کیوں ظاہر نہیں ہوا مولانا؟ قال انہا مبنیۃ، اس لیے کہ وہ کیا ہے؟ مبنی ہے. ولو ان اسما معربا حل محلها لكان مرفوعا بالضمة. ولو ان اسما معربا، اگر کوئی معرب اسم، اگر کوئی معرب اسم حل محلها، آتا اس کی جگہ، آتا اس کی جگہ، لکان مرفوعا بالضمۃ، تو وہ مرفوع ہوتا کس سے؟ ضمے سے. سمجھ میں آیا؟ بھئی انتا کی جگہ کچھ اور آتا، زیدون آتا، الرجل آتا، الولد آتا، تو کیا ہوتا؟ مرفوع ہوتا. ولو ان اسما معربا، اگر کوئی معرب اسم حل محلها، یعنی اس کی جگہ پر آتا، لکان مرفوعا، تو ہوتا مرفوع کس سے؟ بالضمۃ، ضمے سے. وَلِذَلِكَ يُقَالُ، اور اس لیے کہا جاتا ہے، فی اعرابها، اس کے اعراب میں، انہا مبنیۃ علی الفتح، کہ انتا کیا ہے؟ مبنی ہے فتح پر، فی محل رفع، لیکن جگہ کس کی ہے؟ رفع کی جگہ ہے. سمجھ میں آیا مولانا؟ کلیئر ہے؟ وَكَلِمَةُ هَؤُلَاءِ، اور لفظ هَؤُلَاءِ، فی المثال الثانی، دوسری مثال میں، مفعول بہ، کیا ہے؟ مفعول بہ. وَلَمْ تَظْهَرْ عَلَيْهَا الْفَتْحَةُ، لیکن اس پر فتحہ ظاہر نہیں ہوا. لم تظہر یعنی ظاہر نہیں ہوا، الفتحۃ فتحہ. لأنها مبنیۃ، کیوں نہیں ظاہر ہوا؟ کیونکہ یہ مبنی ہے.
वलौ अन्ना इस्मन मुअरबन, अगर कोई इसम मुअरब हल्ल महल्लहा, उसकी जगह पर आता, लकान मंसूबन बिल फतहते, तो वो मंसूब होता फतहे से। वलिदा युकालु फी इराबिहा, इसलिए इसके इराब में कहा जाता है इन्नहा मबनियतुन अलल कसर फी महल्ले नस्ब, के वो मबनी अलल कसर है, नस्ब की जगह पर है, फी महल्ले नस्ब है। वलिहादा सबब, और इसी सबब से युकालु फी इराबी कलिमत हादा, हाजा के इराब में कहा जाएगा फिल मिसाल सालिस, तीसरी मिसाल में, इन्नहा मबनियतुन अला सुकून, के ये मबनी है साकिन पर। हाजा के आखिर पर क्या आ रहा है? साकिन आ रहा है। फी महल्ले जर्रिन, जर की जगह पर, लिअन्नहा मस्बूक़तुन बिहर्फ जर्रिन, इसलिए कि इससे पहले आया है हर्फे जर। और यहां क्या था मौलाना? ला, ला क्या है? ला नाहिया है, नहीं है? ला नाहिया है जो फिल मुजारे पे दाखिल होता है और फिल मुजारे को क्या कर देता है? मजजूम। चूंकि अदाते जज्म जब हम पढ़ते हैं तो क्या आता है? लम, लम्मा, नहीं, फिल मुजारे को मजजूम करता है, लेकिन नून तौकीदा लगने की वजह से फिल मुजारे क्या हो गया है? मबनी अलल फतह, मबनी अलल फतह है, लेकिन महल किसके है? जज्म की वजह, जज्म की जगह है ना। ला, ला क्या करता है? जैसे ला तक्तुब कहेंगे कि नहीं कहेंगे? ला तक्तुब, क्योंकि ला क्या कर देता है? जज्म देता है, मत लिखो। ला तज़हब इला सूक, मत जाओ बाजार, तो क्या करता है? ये साकिन करता है, जज्म देता है। लेकिन यहां पे क्या हो रहा है? उन्हें सकीला लगा तो मबनी अलल फतह हो गया, मबनी है, लेकिन जगह किसकी है? उसकी जज्म। आइए देखिए मौलाना, वफी इराबिल फ़िअल तशरबन्ना, और फ़िअल तशरबन्ना के इराब में, फिल मिसाल अखीर, आखिरी मिसाल में, इन्नहु मबनियुन अलल फतह, कि ये मबनी है फतह पर। फी महल्ले जज्म, जज्म की जगह में, लिबिनाइही, उसके मबनी होने की वजह से, वदुखूली ला अन्नाहियत अलैहि, और उस पर लाए नाहिया दाखिल होने की वजह से। कायदा देख लें जैसे मौलाना जल्दी से, इदा वक़अत कलिमतुन मबनियतुन, अगर कोई मबनी कलिमा वाक़े हो, फी मौज़िअम मिन मवादि'र रफ़अ अविन नस्बी अविल जर्री अविल जज़्म, अगर कोई मबनी कलिमा वाक़े हो
رفع یا نصب یا جر یا جزم کی جگہوں میں سے کسی جگہ میں لا یتغیر آخرها تو اس کا آخر بدلتا نہیں ہے. وَيُقَالُ اور کہا جاتا ہے انہا فی محل رفع او نصب او جر او جزم. صحیح ہے کہ وہ محل رفع پر ہے یا نصب پر ہے یا جر پر ہے یا جزم پر ہے. علی حسب موضوعها فی الجملہ. صحیح ہے جملے میں اس کی جگہ کے اعتبار سے. کیسے جگہ کے اعتبار سے؟ جیسے انت آیا تو شروع میں آیا تو یہ کیا ہوگا مبتدا. ساعدت ہؤلاء فعل فاعل کے بعد آیا تو کیا ہوگا مفعول بہ. عطفت علی ھذا ھذا کے پہلے حرف جر علی آیا تو کیا ہوگا مجرور. لیکن وہ تو ھذا رہے گا کہ بدل جائے گا. حاضی تو نہیں ہو جائے گا. ھذا رہے گا. مبنی علی السکون تھا مبنی علی السکون رہے گا. تو اس کو یہاں بولیں گے محل جر. اگر آپ ھذا کتاب کہیں گے تو یہاں ھذا کیا ہو جائے گا مبتدا مبنی کہیں گے ھذا اس میں اشارہ مبنی علی فی محل رفع. صحیح ہے مبتدا. واضح ہوا آپ کو درس؟ انشاءاللہ. یہ محلی اعراب ہوتا ہے اور محلی اعراب یاد رکھیے گا کس کا ہوتا ہے مبنی کا. سمجھ گئے جو اور تھا؟ ہاں. الحمدللہ رب العالمین. کل انشاءاللہ اس کی تفصیل دیکھ لیں گے.